अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ रहे हैं जादू में काली बिल्ली का इस्तेमाल। देखें, हम रोज़ नई नई चीज़ें पढ़ते हैं, ख्वाह वो अल्लाह वालों के किस्से हों, ख्वाह वो रूहानियत की बातें हों, ख्वाह वो इस्तखराजी कुव्वतों की बातें हों, ख्वाह वो मख्फी दुनिया की बातें हों। हम आए दिन तजर्बात मुशाहिदात करते रहते हैं और पढ़ते भी रहते हैं। उसी सिलसिले की एक कड़ी लेके आज हम हाजिर खिदमत हैं कि जादू में काली बिल्ली का इस्तेमाल क्यों होता है, या जादू में काली बिल्ली की हकीकत। देखें, जो लफ्ज़ काला है वो आम तौर पे सिफलियात गर इसको इस्तेमाल करते हैं, और जादू के अंदर सिर्फ मंतर तंतर या अल्फाजों का इस्तेमाल नहीं होता। जादू के अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। जादू के अंदर मुख्तलिफ़ खुशबूयात इस्तेमाल होती हैं, मुख्तलिफ़ जड़ी बूटियाँ जलाई जाती हैं, मुख्तलिफ़ जानवरों की बलियाँ दी जाती हैं। जादू में खून का इस्तेमाल किया जाता है, जादू में इंसानी अज़ा का इस्तेमाल किया जाता है, और इसी के साथ जादू में जहर का इस्तेमाल किया जाता है। मूर्ति पूजा, पुतले, कपड़े, पहने हुए कपड़े, पाँव की मट्टियाँ और मुख्तलिफ़ चीज़ें और तस्वीरें जादू का हिस्सा हैं। तो वहीं पर जादू में काली बिल्ली भी इस्तेमाल की जाती है। तो काली बिल्ली को जादूगर कैसे इस्तेमाल में लाते हैं? देखें, जो जिन्नात अपना रूप तब्दील करते हैं ना, जिन्नात अपनी शक्ल को तब्दील करते हैं, तो जो शक्ल वो अपनाते हैं तो वो उस अपनाई गई जो शक्ल है उसके अंदर एक शक्ल काली बिल्ली की भी है, कि वो अपना रूप काली स्याह बिल्ली की तरह कर लेते हैं। ठीक है। तो ये जो काली बिल्ली है या जो काला कुत्ता है, आपने अक्सर देखा होगा कि सिफली गर इनके ताक़ुब में रहते हैं। काला उल्लू हो गया, सुअर हो गया। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि अगर सुअर का नाम ले लो तो 40 दिन ज़ुबान पाक नहीं होती है। इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। ठीक है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक। काले गधे का भी लेते हैं ब्लड, तो काले गधे का, काले कुत्ते का, तो लफ्ज़ इसमें जो काला आ रहा है वो काली दुनिया से मंसूब है। जो जादूगर होते हैं वो सबसे पहले एक ऐसी बिल्ली हासिल करते हैं, बिल्ली का एक ऐसा बच्चा हासिल करते हैं जो कि रंगत में सारा काला स्याह हो, सारा ही काला स्याह, और वो छोटा बच्चा हो ताकि उसको सिधा सकें, ताकि उसको पालतू बना सकें। और उनकी कोशिश होती है कि उसकी आंखों का रंग भी काला स्याह हो। तो जब वो ऐसी बिल्ली मुहैया कर लेते हैं तो फिर उसको वो बाकायदा तौर पर उस पर तंतर मंतर शुरू कर देते हैं, बिल्कुल छोटी, जब वो बच्चा होता है तब से ही, और उस पर एक बड़ी कड़ी रियाजत करते हैं, और उस पर रियाजत करते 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 वो यहाँ तक पहुँचते हैं कि वो उस बिल्ली में छुपी हुई शैतानी इस्तखराजी कुव्वत को जगा लेते हैं। जैसे उल्लू को जगाते हैं तो उसके अंदर एक शैतानी मख्फी कुव्वत जो है लेकिन खाबीदा है, सोई हुई है, उसको वो जगाते हैं। जैसे काला कौवा हो गया, इसी तरीके से मुख्तलिफ जानवरों के अंदर जो जानवर हराम जानवर हैं खसूसन, तो उन जानवरों के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शुरू से ही कुछ ख़ास मख्फ़ी कुव्वतें छुपा के रखी हैं। तो उनको सिफली गर अपने तंतर मंतर के ज़ोर पर उनको एक्टिव करते हैं और फिर उनसे काम लेते हैं। ठीक हो गया। तो सिफली गर जब बिल्ली को सिधाता है तो उस पर ख़ास किस्म के अमाल करता है और उसको शराब पिलाता है, और शराब पिलाता रहता है, यानी उसको जो ग़िज़ा के तौर पे शराब देता है या हराम जानवर का गोश्त देता है, और उस गोश्त की भी एक ख़ास मिकदार होती है। फिर उसको अपने सामने बिठा के और उसकी आँखों में आँखें डाल के कुछ ख़ास किस्म की पढ़ाइयाँ करता है वो, जिससे अब यहाँ पे कुछ लोगों का ये कहना है कि वो लोग बिल्ली के उस शैतानी हमजाद को जगाते हैं जो कि बिल्ली के साथ होता है। कुछ लोगों का ये कहना है। अब हर इंसान की अपनी अपनी राय है। बहरहाल ताहम ये सच है कि काली बिल्ली के ऊपर जादू होता है और जादू का उसके साथ बहुत गहरा ताल्लुक है। यहाँ पे मैं आपको एक छोटा सा तंत्र बताता हूँ, यंत्र बताता हूँ जो कि हिंदू लोग करते हैं।
ایک ایسی بلی جو کہ کالی سیاہ ہو جی وہ اس کو لیتے ہیں اور اس کو لینے کے بعد اس کو وہ سدھاتے ہیں. سدھانے کے بعد جب وہ حاملہ ہو جاتی ہے تو پھر اس کا وہ خیال کرتے ہیں, صحیح اس کا کہ ان کا جو مطلوب اور مقصود ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کالی بلی کی آنول. ٹھیک ہے, انول سمجھتے ہیں؟ نہیں جی انول جسے جیر کہتے ہیں, کہتے ہیں جانور کی ہوتی ہے جانور بھی نکالتے ہیں باہر, جی نکالتے ہیں اس پہ چھوٹی چھوٹی گانٹھ لگی ہوتی ہیں, جی ہوتی ہے عورتوں کی بھی ہوتی ہیں میرے خیال میں, جب بچہ عورتیں پیدا کرتی ہیں جی تو انول اسے بولتے ہیں, آنول. صحیح تو وہ اس کے تعاقب میں ہوتے ہیں اور یہ کوئی فطری تقاضا ہے اس جانور کا, کالی بلی کا, کہ کالی بلی اپنی آنول خود ہی کھا جاتی ہے, صحیح خود ہی کھا جاتی ہے. کھا جاتی ہے. تو وہ اس کو حاصل کرنے کے لیے بڑے پور پیچ راستوں سے گزرتے ہیں, بڑی محنت کرتے ہیں, بڑی جد و جہد کرتے ہیں. اور اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو وہ بلی کا خیال رکھتے ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ بلی اس وقت تک بچے نہیں دیتی جب تک وہ اکیلی نہ ہو. تو پھر وہ اس کا ایک باقاعدہ طور پہ پنجرا بناتے ہیں اور اس کے اندر ساری چولہے کی جو راکھ ہوتی ہے وہ ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تاکہ بلی جیسے اپنی آنول باہر نکالے بچہ جننے کے بعد تو پھر کیا ہو کہ وہ آنول کو وہ راکھ لگ جائے تاکہ بلی کھا نہ سکے. تو بلی بڑی کوشش کرتی ہے کہ کسی طریقے سے میں اس کو کھا لوں, اس میں نمک ملا کے تو وہ رکھ دیتے ہیں. تو اس طریقے سے وہ اس آنول کو حاصل کر لیتے ہیں. جب ان کو آنول مل جاتی ہے تو بلی کا کام یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے. اب اس آنول کو وہ ینتر کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. اب ینتر کیا ہوتا ہے؟ ینتر ایک ایسی چیز ہوتی ہے کہ جس پر کوئی پڑھائی نہیں کی جاتی, وہ خود ہی ایکٹیو ہوتا ہے اور کام کرتا ہے. ٹھیک ہے, جیسا کہ مردے کی راکھ, اگر کسی انسان کا مردہ جسم جل رہا ہے شمشان میں, آپ اس کی راکھ لے کر کسی کے گھر میں پھینک دیں تو اس کے گھر میں تباہی اور بربادی شروع ہو جائے. ٹھیک ہے, یہ ہندو لوگ کرتے ہیں ایسا. ہمارے الحمدللہ ہمارے خطے میں تو ایسا کچھ نہیں ہے اور اس پہ باقاعدہ کچھ اعمال بھی کرتے ہیں لوگ. ویسے ایسے بھی ڈال دینے سے وہاں پر نحوست اور وہاں پہ رجت کا وہ شکار ہو جاتا ہے, وہ گھر وہ اس کے زیر اثر آ جاتا ہے اس مردے کی روح کے. تو وہ جو آنول ملتی ہے اس کو جا کے وہ اچھے طریقے سے گرم پانی سے دھو کر صاف کر لیتے ہیں اور صاف کرنے کے بعد اس کو پاؤڈر میں اچھے طریقے سے پاؤڈر لگاتے ہیں, خشک پاؤڈر, اور پاؤڈر لگانے کے بعد اس کو عطر میں جا کر ڈال کے رکھ دیتے ہیں. عطر میں عطر اس کے اوپر اتنا ڈالتے ہیں کہ عطر اس کے اوپر آ جائے, وہ عطر کے اندر ہی پڑی رہتی ہے کافی دن. جب وہ عطر کے اندر پڑی رہتی ہے تو اس طرح گوشت کے اس لوتھڑے کی بدبو وغیرہ ختم ہو جاتی ہے. جب وہ بدبو جاتی رہتی ہے تو پھر وہ اس کو اٹھاتے ہیں اور اٹھا کر اس کو تعویذ کی شکل میں بند کر لیتے ہیں. وہ تعویذ وہ جس کو بھی دیتے ہیں اور جس مقصد کے لیے دیتے ہیں وہ وہی مقصد جا کے کر دیتا ہے, ویسے ہو جاتا ہے. اور ایک ہی تعویذ کو وہ پھر مختلف کاموں میں استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہے بلی کا جادو, بلی کی آنول پر ہونے والا جادو. اور پھر اس سے وہ بڑی بڑی کریائیں کرتے ہیں اور حقیقت میں اس کے اندر ایفیکٹ بھی ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ جیسے گدڑ سنگھی لوگوں نے اٹھائی اور گلے میں ڈال لی اور پھر یہ سوچنے لگ گئے کہ ہمیں اس سے فوائد ہوں گے, تو حالانکہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. اس ینتر کا اس بلی کی آنول کا حقیقت سے تعلق ہے, کیونکہ وہ خاص قسم کی بلی لے کر اس پر خاص قسم کے منتر تنتر کر کے خاص قسم کے کفری اور شرکی الفاظ کر کے اس کے اندر خابیدہ شیطانی قوت کو جگاتے ہیں. کیونکہ جنات جب بھی روپ دھارتے ہیں وہ اکثر بلیوں کا روپ دھارتے ہیں, تو ان الفاظ کی منتر شکتی جو ہے وہ اسی بلی کے اندر ایکٹیو ہوتی ہے اور وہ آنول کی شکل میں پھر اس ینتر کو اپنے پاس محفوظ کر کے محفوظ کر کے پھر وہ اپنے دنیاوی کام سر انجام دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جہاں پر جادو میں اور بہت ساری چیزیں استعمال ہوتی ہیں وہاں پر اکثر, بلکہ یہ تو ضرب المثل بھی ہے کہ اگر کالی بلی راستہ کاٹ لے, اگر کالی بلی راستہ کاٹ لے تو راستہ بدل لینا چاہیے, راستہ بدل لینا چاہیے. تو یہ ساری
کچھ اس میں انڈیا والے کرتے ہیں زیادہ. ویسے یہ اب جادو اتنا نہیں ہے ہمارے ہاں، تو اب بہت مشکل پروسیس ہے. اب تو جو پیر حضرات ہیں وہ بھی شارٹ کٹ کے چکر میں ہیں. تو یہ انڈیا میں اب بھی ہے. جو تانترک لوگ ہیں، یاد رکھنا تنتر جو ہے وہ ایک بڑی گہرائی گھاٹی کا نام ہے، وہ بڑی گہری وادی کا نام ہے. تنتر بچوں کا کھیل نہیں ہے کہ منٹ میں جادو ہو گیا اور منٹ میں جادو چلا گیا. ایسا نہیں ہے. جادو ہونے اور جادو کرنے میں بھی ٹائم چاہیے، اور اس کے اتار میں بھی پورا پروسیس اور پوری ایک اس کی تھیوری ہے. وہ اسی تھیوری کے تحت ہی ختم ہوگا. ٹھیک ہے.